बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद काला रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यबा या बदीअस समावाति या हय्यु या क़य्यूम इन्नी असअलुक। ऐ आसमानों को पैदा करने वाले, ऐ ज़िंदा और कायम रहने वाले, बेशक मैं तुझसे सवाल करता हूँ। अज़ीज़ सामीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ज़िंदगी में चैन, सुकून, कामयाबी, सआदत, खुशनसीबी, खुशबख्ती और तमाम चीज़ों में बेहतरीन मराहिल से गुज़रना चाहते हैं तो सिर्फ़ कसरत से इस्तग़फ़ार करें, तो आपको हर मामले में कामयाबी ही कामयाबी मिलेगी। देखिए, एक बार उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के पास एक सहाबी आए तो उनको ये परेशानी थी कि उनके वहाँ बारिश नहीं हो रही थी, खेतों में का फसल नहीं हो रही थी, तो आपने कहा कि इस्तग़फ़ार करो। कोई आया वो माल के ताल्लुक़ से परेशान था, उनको भी हल बताया कि इस्तग़फ़ार का है। कोई आया जिसको औलाद नहीं हो रही थी तो औलाद के ताल्लुक़ से परेशान था, तो आपने बताया इस्तग़फ़ार करो। तो इस्तग़फ़ार इतनी अज़ीम शय है और ये जो इस्तग़फ़ार है ये सैयदुल इस्तग़फ़ार है। सैयदुल इस्तग़फ़ार यानी तमाम इस्तग़फ़ार का सरदार है। तो इसमें आपको क्या होगा इंशाअल्लाह, तो ज़िंदगी भर अल्लाह का ये वादा है, अल्लाह ने कुरान में वादा किया है कि तुम इस्तग़फ़ार किया करो, मैं तुम्हारी ज़िंदगी को आराम और सुकून में बदल दूँगा। ये अल्लाह का वादा है। तो जो कुछ कमज़ोरी आपकी हो, ख़ानदानी हो, जिस्मानी हो, माली हो, मिल्ली हो, ये तमाम कमज़ोरी क्या हो जाएगी, अल्लाह क़ुव्वत में बदल देंगे अगर हम सोच समझ कर इस्तग़फ़ार करें। तो अल्लाह का ये वादा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस का मफ़हूम है कि जिसने इस दुआ के अल्फाज पर यकीन रखते हुए सुबह इनको कह लिया और उसी दिन शाम होने से पहले इसका इंतकाल हो गया तो वो जन्नत वालों में से है, और जिसने इस दुआ के अल्फाज पर यकीन रखते हुए रात में इनको पढ़ लिया फिर इसका सुबह होने से पहले इंतकाल हो गया तो वो जन्नत वालों में से है। अल्लाहुम्मा अंत रब्बी ला इलाहा इल्ला अंत खलक़तनी व अना अब्दुक व अना अला अहदिक व वअदिक मस्ततअतु अऊज़ु बिक मिन शर्रि मा सनअतु अबू लक बिनिअमतिक अलैया अबू बिज़ंबी फ़ग़फ़िर ली फ़इन्नहु ला यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब इल्ला अंत। इस्तग़फ़ार के देखिए माने हैं, ऐ अल्लाह तू मेरा रब है, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तूने मुझे पैदा किया और मैं तेरा बंदा हूँ और मैं अपनी इस्तिताअत के मुताबिक तुझसे किए हुए अहद और वादे पर कायम हूँ। मैं तेरी पनाह चाहता हूँ हर बुराई से जो मैंने की। मैंने अपने ऊपर तेरी अता करदा नेमतों का एतराफ़ करता हूँ और अपने गुनाह का एतराफ़ करता हूँ, बस तू मुझे बख्श दे, यकीनन तेरे सिवा कोई गुनाहों को बख्श नहीं सकता। तो सोचिए कितनी खूबसूरती से हम इसमें अल्लाह से मांगते हैं कि अल्लाह तू मेरा रब है, और अल्लाह को ये बात बहुत पसंद है कि बंदा ये तकरार से कहे कि अल्लाह मेरा रब है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं और उसी ने मुझे पैदा किया, मैं तेरा बंदा हूँ, यानी मैं तेरा बंदा हूँ, अल्लाह तू मेरा मालिक है, तू ही तो मुझे देखेगा। तो इस तरह से हम जब बात करते हैं तो अल्लाह को बहुत पसंद आता है। फिर हम यहाँ पे कह रहे हैं कि अपनी इस्तिताअत के मुताबिक, यानी जो मेरी इस्तिताअत है, अब मेरी इस्तिताअत थोड़ी भी हो सकती है, 15% है, 20% है, किसी की 50%, मेरी इस्तिताअत के मुताबिक अल्लाह मैं अपने अहद पर कायम हूँ। तो जब बंदा अपने अहद पे कायम रहेगा तो अल्लाह अपने अहद पे कायम रहेगा। फिर मैं तेरी पनाह चाहता हूँ हर उस बुराई से जो मैंने की है। तो सोचिए हम दिन भर में कितनी बुराई करते होंगे, कितनी छोटी बड़ी सब, तो कोई तो फरिश्ता है नहीं, तो उससे जब हम बात करते हैं सुबह शाम अगर ये पढ़ लें तो ये उसके लिए काफ़ी हो जाता है। अब फिर हम कहते हैं अल्लाह मैं अपने तो ऊपर जो तेरी अता करदा नेमतों का एतराफ़ करता हूँ, तो इसको सोच के पढ़ें। अल्लाह से वादा कर रहे हैं, आप अल्लाह से बात कर रहे हैं, आप अल्लाह को बता रहे हैं कि अल्लाह तेरी नेमत इतनी सारी है, तो नेमतों पे ज़रा ध्यान दीजिए, तब मायूसी नहीं होगी। और फिर अपने गुनाहों का मैं एतराफ़ करता हूँ, बस तू मुझे बख्श दे। जैसे हमने उसमें सुना था, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। किस तरह से उन्होंने मांगी थी दुआ कि अल्लाह तेरे सिवा तो कोई माबूद नहीं, तू तो पाक है, गलती तो मैं ही करूँगा ना।
اور میں انی کنتم من الظالمین، بے شک میں ظالموں میں سے ہوں. تو اللہ نے ان کی آواز اتنی گہرائی، سمندر کی گہرائی اندھیرے میں سے سنی تھی. تو یہی چیز ہمیں کرنا ہے. تو پھر اللہ سے بار بار یہ کہیں کہ اللہ تو بخش دے، یقیناً تیرے سوا کوئی گناہوں کو بخش نہیں سکتا. تو اس میں جتنا آپ کا دھیان ہوگا، جتنا آپ کو اس پہ یقین ہوگا، اتنا ہی آپ کو فائدہ ہوگا. یہ تو بات طے ہے. اسی لیے بار بار اس کو کہا جاتا ہے کہ اپنے گناہوں کی طرف دیکھیے. گناہوں کی طرف دیکھنے کا مقصد ایک یہ بھی ہوتا ہے کہ پھر اس گناہ کی طرف ملوث بھی مت ہوئیے. اللہ حافظنا، اللہ ہمیں بچائے. تو یہ چیز جو ہے اس کو پکڑ لیجئے. یہ سید الاستغفار ہے، تمام استغفار کا جو سردار ہے. اور اس کو صبح پڑھ لیں تو رات تک کے لیے کفایت، رات پڑھ لیں تو صبح تک کے لیے کفایت. اور جو اس بیچ میں انتقال کر جائے تو انشاءاللہ وہ جنت کا حقدار ہے. تو سوچیے کتنی بڑی گارنٹی ہے. اللہ ہمیں کتنی ساری نعمتوں سے نوازنا چاہ رہا ہے. اللہ جانتا ہے ہم کمزور ہیں، اللہ جانتا ہے کہ شیطان کا مکر، فریب، دھوکہ کتنا ہے. تو اس سے اپنے بندے کو بچانا چاہتا ہے. لیکن بندوں کو بھی تو اپنی وہ چیزوں کی طرف لپکنا چاہیے، اچھائیوں کی طرف، نیکیوں کی طرف لپکنا چاہیے. اگر جتنے ہم لپکنے والے بنیں گے تو اس میں پھر برکت ہوگی انشاءاللہ. دیکھیے نا، ایک اور حدیث ہے کہ مومن کا معاملہ بڑا عجیب ہے. ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مومن کا معاملہ بہت عجیب ہے. جب اللہ رب العزت اس کو فراوانی دیتا ہے، اچھی زندگی دیتا ہے اور ہر چیز میں سکھ دیتا ہے تو وہ شکر کرتا ہے. تو اللہ کی وہ عبادت کر رہا ہے، اللہ اس کو پسند کرتا ہے، اللہ شاکرین لوگوں کو پسند فرماتا ہے. اور جب مومن کو کوئی قسم کی تنگ دستی، محتاجی یا کوئی نعمت کی کمی کر دیتا ہے تو مومن صبر کرتا ہے. تو یہ بھی اس کے لیے بہتر ہے. اور یہ صرف مومن کے لیے ہی ہے. یعنی آپ کو دونوں صورتوں میں فائدہ ہوتا ہے. اگر آپ کو خوشحالی ہے اور آپ شکر کر رہے ہیں تو وہ بھی آپ کی عبادت ہے، وہ بھی نیکی ہے، آپ کے نامہ اعمال میں لکھا جا رہا ہے. مزے بھی کر رہے ہیں اور نامہ اعمال بڑھ بھی رہا ہے. اسی طرح سے جب کوئی تنگ دستی ہے، محتاجی ہے، کمی ہے، کوئی چیز کی رکاوٹ ہے، اس میں آپ صبر کر رہے ہیں اور اس میں سوچیے آپ اللہ کو یاد کر کے سید الاستغفار کر رہے ہیں، آپ استغفار کر رہے ہیں تو اللہ کو بڑا، بہت بہت پسند ہے. پھر اللہ سوچے کس طرح سے نوازے گا. کچھ تو ہو کہ آپ کو کچھ دن بعد ہی اس کو رزلٹ دنیا میں ہی مل جائے گا، اور نہیں تو پھر آخرت میں تو بھرپور ملے گا. تو اس یقین کے ساتھ کہ ہم دونوں صورتوں میں ہم فائدے میں رہتے ہیں، اور کچھ کمی یا کوئی دکھ، یہاں تک کہ آپ اپسیٹ ہو جائیں، آپ کو خراب لگ جائے، آپ کے دل کو دکھ ہو جائے، اس معاملے میں بھی اللہ آپ کے ساتھ کیا کرے گا؟ اجر دے گا، اگر آپ بہترین صبر کرنے والے ہوں گے تو پھر ہم اپنے ہر معاملات میں چاہے وہ اچھا ہو تو ہم شکر کریں، اور جو کچھ کمی ہو تو فوراً صبر کریں، اور صبر کے ساتھ پھر اللہ سے ضرور مانگتے رہیں. اور سامعین دیکھیے، ہماری شب قدر کی راتیں آ رہی ہیں. شب قدر جو اتنی افضل ترین رات ہے، جس کے بارے میں یہ ہے کہ اس کو تلاش کرو. اللہ تعالیٰ نے اسے آخری 10 عشرے میں رکھا ہے اور طاق راتوں میں ہمیں تلاش کرنا ہے. تو اس طاق راتوں میں سب سے بہترین عبادت کیا ہے؟ سیدنا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ جب شب قدر مجھے ملے تو میں کیا عمل کروں؟ تو آپ نے فرمایا کہ اے عائشہ، اگر تمہیں ملے تو یہ دعا پڑھو. اب یہ دعا بہت افضل ہے اور شب قدر کی خاص دعا ہے. وہ کیا ہے؟ اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنا. کہ اے اللہ تو بخشنے والا ہے، تو معاف کرنے کو پسند فرماتا ہے، تو اے کریم تو مجھے معاف فرما دے. اس میں بھی کیا ہے؟ دیکھیے، استغفاری تو ہے، اللہ سے ہم مانگتے ہیں. عفون پہ بہت زیادہ زور دیجیے، یہ اس پہ دھیان رکھیے، اس کو توجہ سے پڑھیے کہ اللہم انکا عفون کریم تحب العفو فاعف عنا. تو اللہ رب العالمین ایسے ہمارے گناہوں کو وائپ آؤٹ کرے گا، ایسے ہمارے گناہوں کو معاف کرے گا، اور اس کے بدلے نیکیاں رکھ دے گا، درگزر کا معاملہ کرے گا. تو جب نامہ اعمال آئے گا تو وہ خوبصورت لگے گا. تو کتنی شاندار یہ دعائیں ہیں. اور یہ طاق راتوں میں، خاص کر آخری عشرے کی راتوں میں، جب آپ ذکر کرنے سے یا نماز پڑھنے سے یا قرآن پڑھنے سے جب تھک جائیں تو بیچ کا جو وقفہ ہو اس میں کثرت سے یہ دعا پڑھیں. آپ سجدوں کے درمیان پڑھیں، آپ کو جب بھی اچھا لگے تو اس کو پڑھتے رہیے، کثرت کے ساتھ پڑھیے. یہ اس رات کی خاص دعا ہے. تو یہ چیز جو ہے انشاءاللہ دعاؤں کا خوب اہتمام کریے، استغفار کا خوب اہتمام کریے.
آپ لیلۃ القدر کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو یہ ویڈیو کا ڈسکرپشن میں آپ کو دیا جائے گا، آپ اس پہ کلک کریں اور آپ اس کو سنیے، انشاءاللہ آپ کے لیے بہت کارآمد رہے گی۔ جزاک اللہ خیر، شکراً۔